محرم کا ہوا ہے آیا کال لباسوں میں ہے پیرو جوان چاند محرم کا ہوا ہے آیا کال لباسوں میں ہے پیرو جوان گھر میں عزا خانہ سجاتی ہے ماں ہاں یہ محرم کی ہیں تیاریاں یہ بارگاہ یہ مسجدیں یہ مجلسیں عبادتیں ہیں بول بالا آج بھی حسین تیری جیت کا